वालेकुम, मैं हूं इमरान आज़म और आप देख रहे हैं न्यूज़ डिप्लोमेसी यूट्यूब चैनल। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको हमारे वीलॉग्स बर वक्त मिलते रहें। नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब में जो कुछ हुआ, गुज़श्ता रोज़ पूरी कौम टीवी स्क्रीन से जुड़ी रही और आप सब अहवाल तफसीलन जान चुके हैं। दिन भर आपको इंतज़ार रहा कि पता चले कि होगा क्या। अगरचे पीटीआई के पास बड़ी वाज़ेह अक्सरियत थी, लेकिन उसके बावजूद जिस तरह आसिफ अली जरदारी आ रहे थे, जा रहे थे, काफ लीग से मिल रहे थे, तो सबको एक डर था कि शायद कुछ होगा। और फिर वही हुआ। शाम को जब खबर आई तो 186 वोट लेने वाले परवेज़ इलाही हार गए और 179 वोट लेने वाले हमजा शहबाज जीत गए। लेकिन ये सब हुआ क्यों, कैसे मुमकिन हुआ, इसकी बुनियादी वजह कौन बना, वो मैं आपके सामने रखूंगा और कानूनी जो माहिरीन हैं उनकी आरा भी आपके सामने रखूंगा कि अब आगे क्या होने जा रहा है। इसमें बुनियादी चीज़ ये थी कि चौधरी शुजात का ख़त, दिन को ये खबरें आना शुरू हो गई थी कि ये ख़त चौधरी शुजात की जानिब से लिख दिया गया है डिप्टी स्पीकर को कि जी जो काफ लीग है वो या तो हमजा शहबाज को वोट देगी या वोटिंग में हिस्सा ही नहीं लेगी। इस खबरों से पहले जो सूरत हाल सामने आई वो भी बड़ी दिलचस्प है कि जो राजा सगीर PP7 रावलपिंडी कोटा से नून लीग के उम्मीदवार थे और उनको इलेक्शन कमीशन ने 49 वोटों से उनकी कामयाबी का ऐलान किया था। फिर लाहौर हाई कोर्ट के उस पे स्टे पे वो रुक गया था कि नोटिफिकेशन जारी ना किया जाए। अचानक कल सुबह उनका नोटिफिकेशन जारी हुआ और वो भागते हुए जो लाहौर पहुँचे और फिर आपने देखा कि उनका वोटिंग से पहले उनका हल्फ भी लिया गया। इसी दौरान दिन में जब वोटिंग से पहले जो एक रुकन पंजाब असम्बली थी नून लीग की, वो कोरोना का शिकार हो गई थी। एक दिन पहले उन्होंने खुद को करंतना कर लिया था, लेकिन वो भी जो पूरे SOPs के साथ और जो कोरोना की किट है ड्रेस पहन के वो भी आ गए। उसके बाद ही हमारे कुछ सीनियर तज़कियाकारों और साफ़ियों ने कहना शुरू कर दिया था कि जी अब गेम हो गई है ख़तरनाक, क्योंकि ये जो दो लोग आए हैं इसका मतलब है कि वोट का जो डिफरेंस है वो 2-3 ही होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा। वरना क्या ज़रूरत थी नून लीगों के एक खातून जो बीमार हैं, कोरोना के शिकार हैं, उन्हें उठा के लेके आ गए हैं ईवान में। फिर वही हुआ कि जब ये खबरें चली तो फिर जो चौधरी मोनस इलाही हैं वो चौधरी शुजात के पास पहुंचे और उन्हें कहा जी किस तरह की खबरें चल रही हैं कि आपने लेटर लिखा हुआ है, तो बराए मेहरबानी आप एक वीडियो रिकॉर्ड कर दीजिए जो हम अपने लोगों को दिखाएं ताकि उनका अवाम दूर हो सके कि जी आपकी डायरेक्शन यही है एज अ पार्टी सदर कि आप चौधरी परवेज़ इलाही को वोट करें सारे लोग। तो चौधरी शुजात ने इनकार कर दिया वो वीडियो रिकॉर्ड कराने से। उसके बाद जब उनकी बात हुई मीडिया चैनल से, खासकर जियो से बात हुई मोनस इलाही की, तो उन्होंने कहा जी मैं भी हार गया, इमरान खान भी हार गए और आसिफ अली जरदारी जीत गए। उसके बाद फिर एक और डेवलपमेंट हुई, वो ईवान में गए तो उन्हें जाके एक और अपना लेटर निकाल दिया। ये पेश की जो उन्होंने अपनी मनसूबाबंदी की हुई थी चौधरी मोनस इलाही ने और परवेज़ इलाही ने, क्योंकि उन्हें शक था कि जिस तरह आसिफ अली जरदारी चक्कर लगा रहे हैं बार बार चौधरी शुजात के घर के और जो उनके आपस के इख्तलाफात हैं, उसके बाद उन्हें डर था कि चौधरी शुजात ऐसा कुछ कर देंगे। इसलिए उन्होंने एक रोज़ पहले पार्लिमानी पार्टी का खुफिया तौर पे इजलास बुलाया और वो इजलास जो पार्लिमानी पार्टी के उनके लीडर थे पंजाब में साजिद भट्टी, उनके ज़ेर सदारत हुआ। उन्होंने तमाम लोगों को हिदायत की कि आपने परवेज़ इलाही को वोट देना है और फिर उन्होंने एक लेटर भी जारी किया कि ये लेटर है और आप सब लोग, मेरी हिदायत है कि आप पार्लिमानी पार्टी लीडर की हैसियत से मेरी हिदायत को फॉलो करें और परवेज़ इलाही को वोट दें। उसमें काफ़ी देर वो रुके रहे काफ लीग के जो लोग थे कि आया हमने वोट देना है या नहीं देना। फिर उन्होंने वोट कास्ट कर दिए तमाम 10 वोट और टोटल 186 वोट परवेज़ इलाही को मिले और 179 हमजा शहबाज को मिले। इसके बाद जब वोटिंग का काउंटिंग का और अनाउंसमेंट का मरला आया तो फिर जनाब डिप्टी स्पीकर ने एक ख़त अपनी जेब से निकाला और उन्होंने कहा जनाब ये चौधरी शुजात जो काफ लीग के सरबराह हैं, सदर हैं, उनका ये लेटर है, इसमें उनकी डायरेक्शन वाज़ेह है। मैंने पार्टी को डायरेक्शन दे दी है कि हमजा शहबाज को वोट दे। आपने हमजा शहबाज को वोट नहीं दिए, इसलिए आपके 10 वोट अब काउंट नहीं किए जाएंगे और ये सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है। आर्टिकल 63A में सुप्रीम कोर्ट ने यह तशरीह कर दी है, तो इसलिए ये वोट काउंट नहीं होंगे। तो इस दौरान फिर ईवान से जो राजा बिशारत थे मुस्लिम लीग काफ के लीडर, वो उठे और उन्होंने इतराज़ किया और उन्होंने कहा कि जनाब ये पार्लिमानी लीडर का इख्तियार है कि पार्लिमानी लीडर की डायरेक्शन यहाँ पे प्रिवेल करेगी, पार्टी सदर की नहीं करेगी। लेकिन उन्होंने उनके इस बात को रिजेक्ट कर दिया। अब इसके बाद जो कानूनी माहिरीन है वो क्या कहते हैं, ये तो हो गया। उनमें से अक्सर माहिरीन की ये राय है कि नहीं, जो काफ लीग कह रही है, जो PTI कह रही है वो बात सही है
جو پارلیمانی لیڈر ہے اسی کی رائے پریویل کرے گی اور پارلیمانی لیڈر کی ڈائریکشن ہی چلے گی، اور اگر جو اراکین اسمبلی ہیں وہ پارلیمانی لیڈر کی ڈائریکشن کو فالو نہیں کرتے تو پھر صدر انٹروین کرے گا، اور صدر کارروائی کا آغاز کرتے ہوئے لکھے گا الیکشن کمیشن کو یا اسپیکر کو لکھے گا کہ جناب ان لوگوں نے پالیسی کی وائلیشن کی اور لہٰذا ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ جبکہ دوسری طرف سے کچھ ماہرین کے یہ آ رہا ہے کہ جناب ایسی بات نہیں ہے۔ 63A میں جب عمران خان صاحب گئے تھے سپریم کورٹ، تو سپریم کورٹ نے اس کی تشریح کر دی تھی، اور اس میں یہ واضح لکھا ہوا ہے 63A میں کہ کوئی بھی پارلیمانی پارٹی ہے اس کا جو رکن ہے وہ جب وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہو، اعتماد کا ووٹ لینا ہو یا عدم اعتماد ہو، یا کوئی مالیاتی بل ہو یا کوئی دستوری بل ہو، آئینی بل ہو، تو اس میں پارٹی ڈائریکشن کی خلاف ورزی وہ نہیں کر سکتا۔ اس میں کہیں بھی پارلیمانی لیڈر کا ذکر نہیں ہے کہ اس کی ڈائریکشن کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا۔ وہ ہے کہ پارلیمانی پارٹی کا جو رکن ہے وہ خلاف ورزی نہیں کر سکتا، تو وہ خلاف ورزی کس کی نہیں کر سکتا؟ انڈرسٹوڈ ہے کہ پارٹی صدر کی ہدایت کی، پارٹی صدر کی ڈائریکشن کی۔ اس لیے جو چودھری شجاعت کا لیٹر ہے وہ ویلڈ ہے اور اس کی روشنی میں یہ درست ہوا۔ لیکن اب ہم نے دیکھنا ہے کہ عمران خان صاحب گئے تھے، وہ ایک فیصلہ لے کے آئے، اور اس وقت سپریم کورٹ جب کہہ رہا تھا کہ جی ایک سزا دے دیتے ہیں، ان کو ڈی سیٹ کر دیتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب کے وکلا نے کہا تھا کہ نہیں جی یہ ڈی سیٹ میں بھی ہوں گے، اور یہ ساتھ یہ بھی ہونا چاہیے کہ جب ان کا ووٹ کاؤنٹ نہ ہو۔ اب ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوا، وہی بات عمران خان کے گلے پڑ گئی۔ اس کے بعد دوسری بات یہ ہے کہ ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی نے جب رولنگ دی تھی کہ عدم اعتماد درست نہیں ہے، یہ ناکام ہے، یہ غلط ہے، سازش ہے، فلاں لاڑ ہے، رات کو سپریم کورٹ کھلی، ہائی کورٹ کھلی، عمران خان صاحب نے سخت اعتراض کیا۔ انہوں نے کہا پارلیمان کی کارروائی کہیں بھی چیلنج نہیں ہو سکتی، یہ غلط کیا سپریم کورٹ نے، رات کو عدالتیں کھول دی، فلاں ہوا، لاڑ ہوا، یہ اس طرح ہوا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ لیکن اس کے بعد اب جب ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ دی، اگرچہ وہ پنجاب اسمبلی کے ہیں، تو رات کو ہی جو پی ٹی آئی اور کاف لیگ کے 186 اراکین تھے وہ سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں پہنچے، وام بابا ایوان کے ذریعے انہیں ایک پٹیشن دائر کی کہ جی اس رولنگ کو کالعدم کرا دیا جائے، ہم جیت چکے ہیں، ہمارے پاس اکثریت ہے، تو اس لیے اس کو کالعدم کرا دیا۔ یہ قانونی بحث اب عدالت میں چلے گی اور عدالت ہی اس کا فیصلہ کرے گی۔ لیکن ایک بات جو عام لوگوں کے لیے ہے کہ 186 ووٹ ان کے تھے، ان کا مینڈیٹ تھا۔ اب ہم اس پہ بات یہ کریں گے کہ یہ قانونی طور پر جو آصف علی زرداری نے جو لیٹر لکھوایا یا جو مینیج کیا وہ درست ہے یا نہیں ہے۔ تو یہ بات اگر ہے تو یہ قانونی طور پر 100% درست ہے، یہ اخلاقی طور پر غلط ہے، یہ جمہوری اختیار کے منافی ہے، لیکن یہ قانونی طور پر یہ آصف علی زرداری کا رائٹ تھا کہ وہ جا کے چودھری شجاعت سے بات کرتے، کاف لیگ کو توڑنے کی کوشش کرتے، لیکن پرویز الہی کو انہیں پتا تھا کہ ان کی بات نہیں سنیں گے، کیونکہ پہلے بھی ان کے بقول انہوں نے ان سے دھوکہ کیا، وہ مٹھائی کھا کے چلے گئے اور پھر جا کے پی ٹی آئی کے امیدوار بن گئے۔ اس لیے انہوں نے سارا فوکس جو ہے نا چودھری شجاعت پہ رکھا، اور آخر میں وہ ان سے لیٹر لکھوانے میں کامیاب ہو گئے۔ تو کیونکہ اس میں آصف علی زرداری نے یا نون لیگ نے کوئی لوگ توڑے نہیں ہیں، وہ جو کہہ رہے تھے نا 40 کروڑ 50 کروڑ 60 کروڑ دیا جا رہا ہے، وہ اگر ہوتا تو 4 6 8 لوگ جو نون لیگ کے غائب ہو جاتے، وہ نہ آتے، تو پھر اس پہ ہارس ٹریڈنگ اور یہ ساری باتیں سامنے آتی۔ لیکن یہ تو چودھری شجاعت کو انہوں نے رام کیا، چودھری شجاعت نے لیٹر لکھ دیا اور ان کا کام ہی آسان ہو گیا۔ انہیں ہر ایک بندے کے پیچھے پھرنے کے بجائے آصف علی زرداری نے ایک ہی بندے پہ نظر رکھی اور اسی کو رام کر کے انہوں نے اپنا کام کر لیا۔ تو اب یہ ہے کہ اس کے باوجود ایک بڑا اہم سوال ہے کہ اگر اس ملک کے عوام کا اعتبار ووٹ سے اٹھ گیا تو پھر کیا ہوگا؟ لوگوں نے ووٹ دیے، لوگوں نے پی ٹی آئی کو جتوایا، 20 میں سے 15 نشستیں لیں، لوٹے ہارے، منرف رکن ہارے، تو اس کے بعد اگر ووٹ کی طاقت سے بھی تبدیلی نہیں آئے گی تو پھر یہ صورتحال کس طرف جائے گی؟ عمران خان نے احتجاج کی کال دے دی ہے، رات کو ہزاروں لوگ کراچی میں اور لاہور میں نکلے، اور پھر اب سوال یہ اداروں کے پاس بھی جانا ہے کہ جناب اگر ووٹ کی کوئی عزت نہیں ملے گی، اگر ووٹ کا تقدس نہیں رہے گا، ووٹ سے لوگ اپنے جذبات کا اظہار نہیں کر سکیں گے، ووٹ سے تبدیلی نہیں آ سکے گی، اور پھر اس طرح کا جو غیر جمہوری آپ کہیں یا غیر اخلاقی کہیں یا اس کو اقدار کے منافی کہیں، ایسے اقدامات سے جب مینڈیٹ چوری کیا جائے گا،
جب اکثریت کو اقلیت میں بدلا جائے گا تو پھر یہ حالات کیا رخ اختیار کریں گے کہ پاکستان اس کا مکمل ہو سکتا ہے۔ آئندہ جو اگلی ہمارا ویلاگ ہوگا اس میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ کیا یہ تنہا آصف علی زرداری نے یہ سب کیا؟ نہیں، اس کے پیچھے اور بھی کردار تھے، اور 2 سے 3 کردار تھے۔ وہ کون تھے؟ یہ کیسے ہوا؟ چودھری شجاعت کیسے رام ہوئے؟ اور چودھری شجاعت نے کیسے اتنا بڑا یعنی اپنے بھائی کو انہوں نے پیٹھ میں خنجر گھونپ دیا، یعنی وہ بھائی جسے 75 سال وہ ایک پلیٹ میں کھاتے رہے، یہ کیسے ہوا اور کیوں کر ہوا؟ یہ ویلاگ ہمارا آئندہ والا بھی ضرور سنیے گا۔ اپنے میزبان عمران اعظم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔